बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम ऐसे देव हैकल की बात करेंगे जिसका नाम ओज इब्ने अनाक था। मेरे प्यारे नाजरीनों, जो दुनिया में सबसे खतरनाक और सबसे ताकतवर इंसान माना जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, जिसने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान से भी दोस्तों वो बच निकला था। लेकिन ये सब राज और हम आपको वो भी बताएंगे इसको किसने कत्ल किया और ये किसका बेटा था। पूरी बातें जानने के लिए मेरे प्यारे नाजरीनों, इस ओज इब्ने अनक की पूरी हिस्ट्री जानने के लिए आपको वीडियो में ज़रूर बना रहना चाहिए, क्योंकि हमारे दिन इस्लाम की और दुनिया की बातें जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कैसी कैसी मखलूक़ात को इस दुनिया में लाके और उसको नस्तो नाबूद करवा दिया एक अच्छे इंसान और फरमाबरदार इंसान के हाथ में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कौन था ये ओज इब्ने अनक? तो मेरे प्यारे नाजरीनों, इससे पहले हम आगे चलें तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब लाइक चैनल को ज़रूर कर लेना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और दीन इस्लाम की बात चाहे मेरे चैनल हो या किसी और के चैनल पे ज़रूर सुने करो दोस्तों, थोड़ा टाइम निकाल के। तो आगे चलते हैं। तो कौन था ये ओज इब्ने अनक? तो दोस्तों आपको बता दें, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की एक बेटी थी, यानी कि उसी की पुस्त सी, यानी कि जो काबिल था, जो अपने भाई को कत्ल करके वो वहाँ से चला गया था। ये उसी काबिल की बेटी थी अनक। और अनक की जो ये ओज था मेरे प्यारे नाजरीनों, ये इसकी माँ को एक जैसे जिन्नात से प्यार हो गया था मेरे दोस्तों, जिसके प्यार में ये एक ओज पैदा हुआ था। और इसी की मखलूक़ात भी ऐसी ही थी दोस्तों कि उस ज़माने के बात है दोस्तों, ये इतना ख़तरनाक था कि इसने हजरत नूह अलैहिस्सलाम का भी जो तूफ़ान नूह देखा है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, आखिरकार ये इतना लंबा चौड़ा होने के बावजूद भी ये अकेला क्यों रह गया? तो दोस्तों आपको बता दें, ये ऐसी कौम का था दोस्तों, उस ज़माने में ऐसी कौम थी, कौम अमाल का। जो कौम अमाल का थी मेरे प्यारे दोस्तों, उसमें ये सबसे ऊंचा लंबा था वो, क्योंकि ये जिन्नातों की नस्ल से था। लेकिन इसकी माँ ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे की बेटी थी, यानी कि काबिल की बेटी। उसी से उसको जिन्नात से प्यार हो गया था, ये उसी का बेटा था। और उसकी माँ भी जब इतनी लंबी चौड़ी थी मेरे प्यारे दोस्तों, कि जब वो बैठती थी इतनी जगह ले लेती थी बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसकी माँ भी बहुत लंबी चौड़ी थी और उसको जो प्यार हुआ था जिन्नात से, ये दोस्तों इतना ताकतवर था कि ये सूरज की गर्मी में मछली पकड़ता था, पूरी की पूरी मछली, शार्क या वेल मछली, और उसको सूरज की गर्मी से मेरे प्यारे दोस्तों धूप से सेक के खा लेता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको बता दें, ओज इब्ने अनक ये इतना लंबा चौड़ा था कि आप पूछिए मत। तो हाँ, तो दोस्तों जिसके बारे में कहा जाता है पैगंबर आदम अलैहिस्सलाम के से पैदा हुआ और हजरत मूसा के समय में उसकी मृत्यु यानी कि मौत हो गई। यानी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम यानी कि हजरत आदम के बेटे काबिल की बेटी से ये पैदा हुआ था, क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जिंदा थे और उसकी माँ का नाम अनाक था, जो काबिल की बेटी थी। और वो कम से कम बताया जाता है रिवायतों में कि वो 3.5 या 3600 साल जिंदा रहा इस दुनिया में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इससे हमको पता लगता है कि ये कितना ताकतवर और बहुत ही बड़ा देव हैकल था। और आपको बता दें, ओज इब्ने अनाक एक बहुत ही ताकतवर इंसान के होने के बावजूद भी और इसकी बहुत ही चर्चे थे। लेकिन आपको बता दें, जब इसकी मौत का वक्त आया तो जैसे कि अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम को से वादा किया था कि तेरी औलाद को मैं एक ऐसी खूबसूरत ज़मीन अता फरमाऊंगा, लेकिन उनको मेरे रास्ते पे चलना पड़ेगा।
تو میرے پیارے دوستو اس کے یہاں پہ یہ فلسطین میں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے نجات ہو کے اپنی قوم کو لے کے وہ چلے، بنی اسرائیل قوم کو لے کے لیے وہ فلسطین کی طرف چلے، تو اللہ کی وحی آئی کہ آپ کو فلسطین فتح کرنی پڑے گی۔ تو میرے بے دوستو ملک شام جسے ہم کہہ سکتے ہیں ملک شام میں فلسطین ہے، تو ملک شام میں جب گیا تو سب سے پہلے اس زمانے میں میرے دوستو جاسوس، ہم بتا دیں جاسوس سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہی چالو ہو گئے تھے جاسوسی، یعنی کہ سپاہی بننا۔ تو میرے دوستو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں کی دیکھ ریکھ یا اس ملک کا معاوضہ لینے کے لیے 12 سپاہیوں کو یعنی کہ 12 جاسوسوں کو بھیجا کہ جاؤ اس ملک کو دیکھو یہ کیا حال چال ہے۔ جب وہ وہاں پہ گئے تو وہاں کے جو یہ ملک جو قوم عمال کا تھی انہوں نے دیکھا کہ یہ کون ہے لوگ آئے ہیں چھوٹے چھوٹے، تو وہاں پہ وہ جو کہ 12 جاسوس گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جو 12 جاسوس گئے تھے وہ دیکھ کے حیران ہو گئے کہ اتنے بڑے بڑے لوگ، اتنے بڑے بڑے یہ، اور وہاں کے انہوں نے پکڑ لیا۔ تو حضرت اوج بن عناق وہ وہاں کا سردار تھا، جو عمالقہ کی دوستو قوم عمالقہ تھی وہاں کا وہ سردار تھا۔ تو وہاں دیکھ کے کیونکہ یہ یمن میں رہتا تھا ملک شام میں میرے دوستو، تو وہاں پہ جب انہوں نے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جس نے بھیجا تھا 12 سپاہیوں کو، تو وہ دیکھ کے واپس آ گئے، لیکن اوج نے انہیں چھوڑ دیا کہ انہیں چھوڑ دو، ان کو عجیب سی مخلوق دیکھ کے بولا یہ چھوٹے کیڑے مکوڑے ہیں انہیں چھوڑ دو۔ لیکن میرے پیارے دوستو جب انہیں چھوڑ دیا گیا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو بولا کہ دیکھو وہاں کا پھل انہوں نے بھیجا ہے، وہ پھل اتنا بڑا تھا میرے پیارے دوستو کہ ان کے اندر اگر ان کا اندر کا گودا نکال لیا جائے تو اس میں 10-12 لوگ سو سکتے تھے۔ تو وہ وہاں پہ وہ پھل لے کے آئے تو وہاں کی قوم کو بولا، تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بتایا جاتا ہے روایتوں میں کہ اس دیو کو 12 گج یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام 12 ہاتھ تھے اور 12 ہاتھ ہی ان کا سطح، اور 12 ہاتھ ہی میرے دوستو انہوں نے خود چھلانگ لگائی اور پھر بھی اس کے نیچے وہ جو ان کا سطح وہ لگا اور پھر وہاں سے زخم ہوا اور پھر ایسے اس کی موت آ گئی، یعنی کہ اس زخم کے ذریعے ہی وہ جو یہ اوج بن عناق تھا اس کو ایسے مارا گیا۔ اور بہت سی روایتوں میں بتایا جاتا ہے میرے دوستو کہ جو یہ اوج تھا یہ اتنی اس کی جو پسلی تھی اس کی پسلی کی ہڈی سے آج بھی وہاں پہ نیل ندی میں ایک پل بنایا ہوا ہے جو آج بھی موجود ہے۔ لیکن دوستو جو لوگ تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو بنی اسرائیل کو بولا کہ تمہیں وہاں پہ لڑنا پڑے گا، جنگ کرنے پڑے گی، یہ اللہ تعالیٰ نے بولا ان سے جنگ کر کے ان کو فتح کر کے جب تم کو ملک شام مل جائے گا تو انہوں نے بولا کہ ہم وہاں پہ نہیں جائیں گے، وہ جاؤ۔ بنی اسرائیل کے لوگوں نے دھوکہ دے دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ آپ جائیے، آپ کا خدا لڑیے، آپ لڑیے، ہم تو نہیں لڑیں گے، ہم یہیں رہیں گے۔ تو دوستو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں گئے یعنی کہ ملک شام کے اندر، اس میں دوستو جسے سیریا بھی کہا جاتا ہے، تو جائے اور پھر اس کو وہاں پہ انہوں نے اللہ کے حکم و رحم و کرم سے اس کو قتل کر دیا۔ یہ وہی اوج ہے جس نے دوستو حضرت آدم سے لے کے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام تک زندہ رہا، لیکن یہ بچا کیسے تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام کا جب طوفان نوح آیا تو یہ کیسے بچا چلا؟ یہ اللہ کا رحم و کرم تھا اس کے اوپر، کیونکہ وہاں پہ ایک چیڑ کی لکڑی چاہیے تھی، جو چیڑ کی لکڑی جنگلوں میں ہوتی ہے جس کو ہم سال کی لکڑی بھی بولتے ہیں، کیونکہ وہ بہت مضبوط ہوتی ہے کشتی بنانے کے لیے، لیکن وہ اتنی بڑی لکڑی تھی اور کوئی نہ لا سکے تھا۔ لیکن یہ اوج بن عناق حضرت نوح علیہ السلام نے اس کی مدد لی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں ڈالا تھا کہ جا وہ لکڑی لے کے آ، تو یہ جو دیو ہیکل تھا یہ اوج بن عناق یہ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے وہ ساگوان کی یعنی کہ سال کی چیڑ کی لکڑی لایا تھا روایتوں کے مطابق، اور پھر حضرت نوح علیہ السلام نے وہ کشتی تیار کی تھی۔ اس لیے یہ اللہ کے رحم و کرم سے اس لیے یہ بچ گیا تھا، کیونکہ اتنا نوح آ گیا جو
کیونکہ یہ اتنا بڑا لمبا چوڑا تھا، اس کی سمندر کا جو طوفان نوح تھا اس کے خالی کمر تک ہی آیا تھا وہ پانی کا سیلاب، یہ اس لیے بچ گیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو اس کو دنیا سے غرق کروانا ہی تھا، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا اس ملک میں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دوستو 12 ہاتھ اچھل کے، اور 12 ہاتھ کا عصا تھا اور 12 ہاتھ کا قد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے، اس کو اچھل کے اس کے خالی جو نیچے پیر کی ایڈی ہوتی ہے وہاں لگا، اور اسی کی جم سے اس کو کوئی بیماری ہو گئی اور یہ پھر مر گیا۔ اللہ تعالیٰ کو تو یہ کرنا تھا، تو یہی وہ اوج بن عنق تھا جو اس کی پوری کہانی میں ہم نے آپ کے سامنے بتائی۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ میں آپ کو بتا دوں، جو دنیا میں آیا ہے اور جس نے جنم لیا ہے، جو بنا ہے، اس کو دوستو موت کا مزہ چکھنا پڑے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمت برسائے، آمین ثم آمین۔